اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والضحا آفتاب کی روشنی کی قسم، واللیل اذا سجا اور رات کی تاریکی کی جب چھا جائے، ما ودعک ربک وما قلا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے پروردگار نے نہ تو تم کو چھوڑا اور نہ تم سے ناراض ہوا، وللآخرت خیر لک من الاولی، اور آخرت تمہارے لیے پہلی حالت یعنی دنیا سے کہیں بہتر ہے، ولسوف یعطیک ربک فترضا، اور تمہیں پروردگار ان قریب وہ کچھ عطا فرمائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے، الم یجدک یتیما فآوا، بھلا اس نے تمہیں یتیم پا کر جگہ نہیں دی، بے شک دی، وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اور رستے سے ناواقف دیکھا تو سیدھا رستہ دکھایا، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اور تنگ دست پایا تو غنی کر دیا، فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو تم بھی یتیم پر ستم نہ کرنا، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور مانگنے والے کو جھڑکی نہ دینا، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے پروردگار کی نعمتوں کا بیان کرتے رہنا۔